नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मुरक्कब तौसीफ़ी मुरक्कब नाक़िस की इक़साम में से एक मुरक्कब है जिसे मुरक्कब तौसीफ़ी कहते हैं। मुरक्कब नाक़िस वो मुरक्कब होता है जो दो अस्मा को आपस में जोड़कर एक मुरक्कब बनाया जाता है और वो दो कलिमात चाहे इसम और इसम हों, चाहे हर्फ और इसम हों, यानी हरूफ जारा और इसम, तो ये मुरक्कब ही कहलाता है। तो सिफ्त और मौसूफ चार एतबार से एक दूसरे के बिल्कुल मुतरादफ होते हैं। मसलन हम कहते हैं जी अगर वो मारफा है अदद के एतबार से, यानी वसत के एतबार से अगर वो मारफा है तो मारफा होगा, नकरा है तो नकरा होगा। अदद के एतबार से अगर वो वाहिद है सिफ्त तो मौसूफ भी वाहिद होगा। अगर सिफ्त तस्निया है तो मौसूफ भी तस्निया का सीगा इस्तेमाल होगा। ठीक है जी। और एराबी हालत कहते हैं जी अगर उसके आखिरी कलमा के ऊपर जबर है तो मौसूफ भी जबर के साथ आएगा, यानी फतहा। और फतहा अगर वो रफा है तो वो रफा होगी, अगर वो जर है तो वो जर होगी। ठीक है जी। और चौथी चीज जिन्स है। जिन्स के एतबार से अगर मोनस है तो वो मौसूफ भी मोनस ही होगा। मसलन हम एक सिफ्त मौसूल लिखते हैं जी, अबदुन सालिहुन, तो सालिहुन जो है वो है सिफ्त, ये सिफ्त है और ये मौसूफ है। उर्दू का कायदा ये है कि सिफ्त पहले आती है और मौसूफ बाद में आता है। अरबी में इसके उल्टा है, मौसूफ पहले आता है और सिफ्त उसके बाद में आती है। तो एराबी एतबार से हम कहेंगे ये हालत रफी में है, तो मौसूफ भी हालत रफी में है और सिफ्त भी हालत रफी में है। अगर जी दो पेज दो, अगर यही लफ्ज अबदन होता जी तो ये लफ्ज यहां पे क्या हो जाता, सालिहन। ठीक है जी। तो ये याद रहे अरबी का कानून है कि दो जबर वाली तनवीन के बाद एक अलिफ का इजाफा कर दिया जाता है। ये पक्का कानून है, पक्का। ठीक है। अगर इसी को दो जेर वाली तनवीन लेंगे तो ये क्या होगा, अबादिन सालिहिन, तो ये मजरूर आएगा। ठीक है जी। अभी एक दूसरी मिसाल लेता हूं मैं। ये हालत नस्बी है और ये हालत जर्री है। अगर इसी इसम से पहले मैं अलिफ लाम लगा देता हूं, ये था नकरा, अब्दुन बंदा, कोई भी बंदा, इसमें तखसीस नहीं है। ठीक है। अगर इससे पहले अल लगा देता हूं तो ये क्या बनेगा जी, अल अब दुन नहीं आएगा। ये इसम की इलामात में से दो मेन इलामतें हैं कि अगर अलिफ लाम आ जाए तो तनवीन नहीं आएगी, अगर तनवीन है तो पीछे अलिफ लाम नहीं। तो जब हमने तनवीन वाले इसम के ऊपर अलिफ लाम दाखिल करना है तो हमें तनवीन गिरानी पड़ेगी। अल अब्दु तो हालत रफी में रहा, लेकिन यहां पे भी क्या होगा, तनवीन हमने जब गिराई
تو الصالح. کیونکہ اگر صفت اور موصوف معرفہ بنانے ہم نے پہلے تھے نکرہ، تو ہم نے ابھی ان کو معرفہ بنا دیا. اسی طرح یہ کیا ہوگا؟ العبد صالحہ. یہ بھی کیا بن جائے گا؟ کون سا الف؟ جی کیونکہ تنوین نہیں رہی نا، تنوین کے بعد الف کا اضافہ ہوگا، دو زبر والی، وہ بھی نہ پیش والی نہ زہر والی. تو یہ کیا بنے گا؟ العبدی صالح الصالح. تو یہ معرفہ اور نکرہ کے ہونے کے اعتبار سے ہم نے اس کو، اور حالت رفعی اور نصبی اور جری ہونے کے اعتبار سے یہ ہم نے دونوں دیکھ لیے. تیسرا کام ابھی کرتے ہیں، وہ کیا ہوگا جی؟ العبد اس کا تثنیہ بنے گا ابدان. ٹھیک ہے جی. اور یہ کیا بنے گا؟ ادھر ال ہے تو یہ بھی ال لگے گا، صالحان. ٹھیک ہے جی. اور اس کا جمع کیا ہوگا جی؟ العباد الصالحون. یعنی عبد، عبدانی اور العباد. تو اس کی جمع العباد آتی ہے تو العباد الصالحون ہو جائے گا. یہ لام چونکہ لام شمسی ہے، الصالحون کے اوپر یہ شد آئے گی. تو یہ حالت تو رفعی ہے اور معرفہ ہو گئے. تو ہم نے یہ واحد تھا تو صفت اور موصوف واحد آئے، یہ تثنیہ تھا صفت اور موصوف تثنیہ آئے، اور یہ جمع تھا تو صفت اور موصوف جمع آ گئے. ٹھیک ہے. اگر میں آپ کو کہوں کہ اس کی حالت جو ہے یہ معرفہ ہی ہے، یہ واحد ہے، مذکر ہے، تو کیا کریں اس کو؟ یہ جنس بھی ہم دیکھ رہے ہیں، یہ مذکر کو بات کر رہے ہیں ہم، یہ جنس بھی کلیئر ہو رہی ہے. اور میں اس کو حالت نسبی میں کر دیتا ہوں جی. یہ کیا؟ العبد صالحہ الصالحہ. تو اس طریقے سے پھر مجھے یہاں پہ کیا کرنا پڑے گا جی؟ اس کی حالت نسبی کیسے ہوگی جی؟ کیسے؟ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. تو وہ کون تھے دو؟ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں کھڑے تھے. وَإِذْ يَرْفَعُ الْقَوَاعِدَ. جب انہوں نے کعبہ کی دیواریں کھڑی کی تو انہوں نے دعا کیا مانگی تھی؟ ہم دونوں کو مطیع اور فرما بردار. تو دو کو حالت نسبی میں مفعول بنانا تھا تو کیا بنا؟ مسلمین. تو یہ بھی کیا بنے گا؟ عبدینی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ العباد الصالح. یہاں پہ جمع کا صیغہ کیا ہوگا جی؟ یہ ہے حالت رفعی. اس کی حالت نسبی بنائیں گے تو وہ کیا ہوگا؟ شاباش. الصالحین. تو یہ فرق آپ کو پتا چلا کہ مسلمین اور مسلمون میں کیا فرق ہوتا ہے، الصالحون اور الصالحین میں کیا فرق ہوتا ہے. الصالحین حالت نسبی اور جری ہے اور الصالحون حالت رفعی ہے. تو یہ سارے ہی ہمارے اپنی اعرابی حالت کے اعتبار سے ہم نے ان کو کیا کر دیا؟ نسبی حالت میں. ٹھیک ہے جی. اگر ہم کہیں ان کو حالت جری میں لے جائیں تو کیا ہوگا؟ العبدی
अस्सालिही, अल अबदैनी, अस्सालिहैनी। ये लफ्ज जो है अपनी जो जर्री हालत और नस्बी हालत है तस्निया और जमा में सेम रहती है, वो तब्दील नहीं होगी। तो यहां पे भी सिर्फ क्या होगा, अल इबादी, अस्सालिहीन, हैनी और हीना, हैनी और हीना, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना। तो आखिर में नून के ऊपर जो जबर आएगी। अच्छा, एक सवाल है कि हमने ये क्या कर दिया जी, इसकी हालत जर्री। तो हालत जर्री में ये तो जर के नीचे क्या होना चाहिए, कसरा होनी चाहिए ना। तो ये कसरा है, ये भी कसरा है, ये भी कसरा है, ये भी कसरा है, ये भी कसरा है। अगर आपका मैं लॉजिक, तो यहां पे क्या हुआ, ये जबर होने के बावजूद हम क्या कह रहे हैं, ये हालत जर्री है। तो गोया इस जबर की वजह से या इस यहां पे ठीक है ये मामला कि इस कसरा की वजह यह हालत जर्री है। तो इनकी ये जो हालत जर्री है वो ये या पहचान रही है जी। इसी लफ्ज को जब हमने कहा अस्सालिहूना, तो ये नून थी उस वक्त भी, यहां पे भी नून है, लेकिन इसको हम हालत रफी कहते हैं और इसको हालत नस्बी या जरी कहते हैं। तो नस्बी और जरी को पहचानने का फार्मूला यहां पे या और वाव है, ये रफी है और ये नस्बी जरी है। यहां पे भी ये क्या हुआ था, अल अबदैनी अस्सालिहैनी। तो तस्निया में भी ये या ही इलामत है। तो इसको कहते हैं, ये एराबी हालत, इसको कहते हैं जी एराब बिल हरकत। जबर जेर पेश को हरकत ही कहते हैं ना जी। तो यहां पे ये इसमें हालत एराबी हालत, तो इसको हम कहेंगे एराब बिल हर्फ, बिल हरूफ या हर्फ। तो यहां पे या और वाव के जरिए पहचानी जा रही है कि इसकी हालत या बता रही है कि यह हालत नस्बी और जरी है, और वाव बता रही है कि यह हालत रफी है। तो गोया हमने तीन तरीकों से सिर्फ मारफा को भी देख लिया, नकरा भी देख लिया, वाहिद तस्निया जमा को भी देख लिया, एराबी हालत नस्बी जर्री और रफी भी देख ली। एक चीज बाकी रह गई है, जिन्स के एतबार से ये मुजक्कर थे, लेकिन अभी हमने क्या देखना है, एक और मोनस। तो कोई लफ्ज मोनस हम लिखते हैं। इसके लिए मैं लिखता हूं जी, इसकी मोनस है इमराअतुन। इमरा, अगर हम तनवीन लेंगे तो ये क्या होगा जी, सालिहा तुन या तिन या तन। तो तनवीन के एतबार से अगर ये मोनस है कलमा, तो इसका सालिह की मोनस क्या होगी, सालिहाता, ता मरबूता लग जाती है उसकी। अच्छा जी, अगर हम क्या करें जी, इसको देखते हैं इमरा तानी, तो इसकी सिफ्त क्या हो जाएगी जी, सालिहा तानी। तो ये सिफ्त और मौसूफ अदद के एतबार से बराबर हो गए, ये वाहिद ये तस्निया। आगे देखते हैं जमा क्या होगी जी इसकी, अन्निसा उ क्या होगा जी, शाबाश, साली हा तुन।
صالحہ نہیں، یہ ال لگایا ہم نے تو یہ اس کو پہ الصالحات کریں گے، النساء الصالحات۔ اگر ہم نے نساء کرنا ہے تو الصالحات کریں گے۔ اگر ہم اس الف لام کو چھوڑ دیتے ہیں تو یہ نون بھی جائے گی، تو یہ لفظ بنے گا نساء تو الصالحات، جیسے ہم نے امرأۃ صالحۃ کیا ہے، اسی طرح اگر نساء ہوگا تو صالحات ہوگا، اگر نساء ہوگا تو صالحات ہوگا۔ تو یہ جنس کے اعتبار سے ہم نے اس مونس کو دیکھا، مونس واحد تھی تو اس کی صفت بھی واحد آئی، اگر وہ مرفوع تھی تو صفت بھی مرفوع آئی، اگر وہ تثنیہ تھی تو صفت جو ہے وہ حالت رفع میں تھی۔ تو حالت رفع اس کی کیسے پہچانی جا رہی ہے جی؟ ذرا بتائے گا کوئی بندہ مجھے؟ آپ بتائیں گے؟ یہ کہتا ہوں مرفوع ہے، یہ مرفوع تھی پیش کے ساتھ، تا تو اسم کی ہے نشانی، تو الف ہے اس کی صرف نشانی۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن حالت رفع اس کی اعراب بالحرف ہے، اور حرف ہے الف، تو الف کے ذریعے پہچانی جا رہی ہے۔ یہاں پہ بھی یہ حالت رفع الف کے ذریعے پہچانی جا رہی ہے، تو یہ بھی ہماری یہ نساء ہے، الصالحات ہے، تو یہ بھی حالت رفع میں ہے۔ تو اگر ہم اسی کو کہتے ہیں جی یہ تنوین میں نے ہٹا دی اور اس کو میں نے زبر دے دی، تو یہ دونوں صفتیں ہماری کیا ہو گئیں؟ منصوب۔ تو منصوب کے اعتبار سے ابھی ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کی جو تثنیہ کی صفت ہے، اسم ہے، تو اس کو کیسے کرنا ہے؟ تثنیہ تا یا نون، اور اسی طرح یہاں پہ بھی کیا ہو جائے گا؟ الصالحہ تین، امرأتین صالحہ تین، تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ نساء صالحہ تک۔ تو یہ اعراب کے اعتبار سے اس کو ہم نے نساء اور الصالحات، یہ ایک نئی بات ہے آپ کے لیے، میں ابھی بتا دیتا ہوں۔ یہ نئی بات یہ ہے کہ جمع مونس سالم، یہ ٹاپک ہم پڑھیں گے جب ہم یہ ہے ہمارا ٹاپک مرکب ناقص کا۔ مرکب ناقص میں ہم نے 5 مرکب کو چنا ہوا ہے: مرکب جاری، مرکب اضافی، مرکب اشاری، مرکب توصیفی اور مرکب عطفی۔ تو یہ ٹاپک ہمارا ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد مرکب کی جو دوسری قسم ہے مفرد، مفرد کی آگے 3 اقسام ہیں: اسم، فعل اور حرف۔ تو جب اسم پڑھیں گے تو اس کی جنس کے اعتبار سے 2 آئیں گی: اسم مذکر اور اسم مونس۔ پھر مونس کی آگے 2 اقسام آئیں گی، اسم مذکر اور مونس۔ تو مونس واحد اور مونس جمع۔ تو جمع کی آگے 2 آئیں گی: جمع مونس سالم اور جمع مونس مکسر۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ سالم جو ہے، یہ ہر وہ کلمہ، ہر وہ اسم جو آتی کے وزن پر ختم ہوتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں پہلے والا اسم پورا کامل اپنے حروف کے ساتھ ہونا چاہیے۔ مسلماتن، تو مسلماتن میں مسلمیم سین لام میم موجود ہے۔ ٹھیک ہے؟ کوئی ایسا لفظ نہیں ہونا چاہیے جس میں تا جو ہے وہ اس مصدر کا حصہ ہو۔ مثلا لفظ ہے بنات، بنات جو ہے یہ بھی الف تا سے ہی ختم ہو رہا ہے، لیکن اس کا اصل کیا ہے؟ با
نون اور تا، تو یہ تا اس کے مصدر کا حصہ ہے، اس لیے یہ جمع مونث سالم نہیں ہوگا۔ جمع مونث سالم وہ ہوگا جو الف تا سے آخر میں الف تا آئے لیکن اس کے مادے کے 3 حروف اپنی جگہ پہ علیحدہ قائم ہوں، یہ تا اس مادے کے حروف میں سے نہ ہو۔ واپس آتے ہیں، یہ ایک بڑا جامع جملہ ہے، جمع مونث سالم منصوب بالکسرہ ہوتے ہیں۔ کیا جی؟ منصوب کیسے ہوتا ہے؟ 2 زبر والی تنوین کے ساتھ ہوتا ہے۔ کوئی بھی منصوب اسم نصب زبر سے ہوتا ہے نا، لیکن وہ اسماء جو جمع مونث سالم ہوں ان کی حالت نصبی زیر کے ذریعے ظاہر ہوتی ہے، منصوب بالکسرہ ہوتے ہیں، ان کے اوپر فتح نہیں آتی۔ کبھی بھی آپ من السماواتی پڑھ رہے ہیں نا، السماوات تا کبھی نہیں پڑھیں گے، یہ زبر ایکسپٹ نہیں کرتے۔ جمع مونث سالم کے آخر میں تا کے اوپر زبر کبھی نہیں آتی، پیش آتی ہے یا زیر آتی ہے۔ تو مجرور بھی زیر سے ہی ہوتے ہیں اور منصوب بھی زیر سے ہی ہوتے ہیں۔ تو مجرور ہوں گے تو پتہ چلے گا پہلے حرف جر آیا ہوا ہے، یہ مجرور ہے، اور کبھی فعل آیا ہوا ہے تو یہ اس کا بن رہے ہیں مفعول بھی ہی بن رہے ہیں، تو یہ منصوب ہے، ہوگی زیر۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہوئی جی آج ہماری مرکب توصیفی کے بارے میں 4 اعتبار سے، معرفہ وسعت کے اعتبار سے، معرفہ اور نکرہ، عدد کے اعتبار سے، واحد تسمیہ جمع، اعرابی حالت کے اعتبار سے، مرفوع منصوب اور مجرور، اور جنس کے اعتبار سے مذکر اور مونث۔ اس کو ہم نے دیکھ لیا کہ یہ مرکب توصیفی جب معرض وجود میں آتے ہیں تو وہ کیسے آتے ہیں۔ اسوۃ حسنۃ مونث ہے، عمل صالح، ٹھیک ہے جی، اگر عملن ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ صالحن، اور اگر العمل الصالح، عرشن عرشن تو کیا بنے گی؟ اس کی صفت کیا ہوگی؟ عظیم، اب عظیم، ٹھیک ہے۔ اگر ہم کہیں جی اجرن عظیمن تو بڑا اجر ہے، تو عظیمن یا عظیمن نہیں ہوگا اجرن کے سامنے، تو اگر اجرن ہے تو آپ عظیمن ہی لکھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بڑی کامیابی فوزن عظیمن، اگر فوزن ہے عظیمن، اگر فوزن ہے تو عظیمن، ٹھیک ہے جی۔ الشیطان مردود ہے تو الرجیم، الرجیم من الشیطان الرجیم۔ آگے ہے جی صراط مستقیم، اگر الصراط ہوگا تو کیا ہوگا؟ المستقیم، الصراط المستقیم، ٹھیک ہے جی۔ آگے ہے بھڑکتی ہوئی آگ، نارن، یہاں پہ آپ سوال کریں گے نارن حامیہ تن، تو یہ نار عربی زبان میں مونث استعمال ہوتی ہے، اس لیے اس کی صفت جو ہے وہ بھی، تو یہ نہیں ہو سکتا نارتن حامیۃ، اس کے ساتھ تنوین زبردستی نہیں لگانی، ٹھیک ہے جی۔ الارض بھی مونث ہے، الارض واسعۃ، الارض الواسعۃ، ارض واسعۃ، یعنی تنوین ہے تو وہ تنوین آئے گی۔ بڑا فساد، فساد کبیر، ٹھیک ہے جی۔ سیدھی بات، قول سدید، واضح نشانیاں، واضح کہتے ہیں بینات کو، آیات بینات، ٹھیک ہے جی۔ پاک اولاد، پاکیزہ اولاد، ذریتن نہیں، پاکیزہ طیبہ، ذریتن طیبۃ۔ جزاک اللہ خیر جی، یہ ہوئی ہماری آج کی علم اپنے اس میں مرکب توصیفی کے بارے میں تمام جہت سے ہم نے اس کو نوٹ کر لیا۔ وما علینا الا البلاغ۔